الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ ہے محمد پیارے رسول اللہ، ہے محمد پیارے رسول اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ پڑھو کلمہ حاضر سارے جی، پڑھو کلمہ حاضر سارے جی، بیڑے کلمے پارے اتارے جی، رب نال ایمان دے مارے جی، پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ جد آئے نبی پیارے جی، جگ چمکے نور ستارے جی، وج ڈنکے دینے نکارے جی، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سر صدقے کلمے والے تو اس امت دے رکھوالے تو، نبی نوری تاجاں والے تو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اور کوئی گھڑی پلاں دا ڈیرا جی، کوئی جوگی والا پھیرا جی، کچھ کر لو عمل چنگیرا جی، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ ہے محمد پیارے رسول اللہ، ہے محمد پیارے رسول اللہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन खुशामदीद कहेंगे आपको इफ्तार ट्रांसमिशन में कोहिनूर टीवी पर आप लोग देख रहे हैं अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी और लबीब अंसारी के साथ। तमाम देखने और सुनने वालों को बहुत मोहब्बत और अक़ीदत के साथ सलाम पेश करते हैं। इफ्तार की ये घड़ियाँ हैं और 26वां रोज़ा अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह के फ़ज़ल से हम लोग इंशाअल्लाह इफ्तार करने वाले हैं। और यकीनन इफ्तार के ट्रांसमिशन में आप जानते हैं उलमा इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में नज़राना अक़ीदत भी पेश करते हैं। और जो मौजू कंटिन्यू इंशाअल्लाह आज करेंगे दुआ, जिस पर आप लोगों ने कल भी गुफ्तगू सुनी इफ्तार में। इंशाअल्लाह लबीब अंसारी जो मज़ीद सवालात हैं वो अपने उलमा से करेंगे। इससे पहले कि हम गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करें, आज के प्रोग्रामों के मेहमानों का तारुफ़ हम चाहेंगे करवाते चलें ताकि उसके बाद मज़ीद प्रोग्राम को आगे लेकर चलें। हज़रत अल्लामा हफ़ीज़ुल्लाह सुहरवर्दी साहब यकीनन सहर में भी इफ्तार में भी हमारे ट्रांसमिशन का हिस्सा रहते हैं। आज आप तशरीफ़ लाए इफ्तार में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया जनाब आपकी आमद का और आपकी तशरीफ़ आवरी का। और उनके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम नौजवान स्कॉलर मुफ्ती बहराम क़ादरी साहब आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और उनके साथ ही हमारी आज की इफ्तार नशरियात का हिस्सा बने हैं हमारे मेहमान अल्लामा फैज़ुर रहमान जमाती साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। आपकी भी आमद का बहुत शुक्रिया। ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाओं में इफ्तार की इन पुरनूर घड़ियों का बाकायदा आगाज़ कर रही थी मोहतरमा आमिना ताहिर, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। और उनके साथ साथ मौजूद हैं महविश सफदर, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे। और लबीब अंसारी साहब, कल चूँकि आप दुआ पर गुफ्तगू कर रहे थे, मैं चाहूँगा जो सवाल बाकी थे, जो चीज़ें बाकी डिस्कस करने वाली हैं, आप बिस्मिल्लाह करें, आगाज़ करें अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि दुआ का जो मग़ज़ है, इबादत को दुआ का मग़ज़ क्यों कहा जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दआन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि ए महबूब, मेरे बंदे सवाल करते हैं मेरे बारे में, इन्हें फरमा दीजिए कि मैं इनके करीब हूँ और जो ये पुकारते हैं मैं इनकी पुकार को सुनता हूँ, मैं इनकी पुकार को कबूल फरमाता हूँ, मुस्तजाब करता हूँ। जो बंदा जो है वो कोई सवाल करता है या अल्लाह ताला से दुआ मांगता है या वो इबादत करता है, सवाल ये है कि दुआ इबादत का मग़ज़ है जी, ये आपका है सवाल। अब दुआ मुखल इबादा, ठीक, कि दुआ जो है वो कोई भी इबादत हो, सारी हम ये निचोड़ है उस इबादत का कि हम अल्लाह के हुजूर में नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, इवन के खाना काबा का हम जाके हज करते हैं। जी हाँ। और सारा कुछ करने के बाद फिर हम हाथ उठा के अल्लाह के हुजूर फिर मांगते हैं। हालांकि नमाज जो सलात है, सलात का माना एक दुआ भी है। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब हम सलात का माना दुआ, हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज के अंदर हम दुआ मांग लेते हैं, अब ज़रूरत नहीं है। इसी तरह नमाज जनाजा है, हम नमाज जनाजा पढ़ लेते हैं, सारी दुआएं पढ़ लेते हैं, तो हमें इसके बाद ज़रूरत नहीं है। हालांकि इब्न माजा की रवायत है फ़इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यित फ़अख़लिसू लहु दुआ, कि जब तुम नमाज जनाजा पढ़ लो तो खुसूसी तौर पर, ख़ास तौर पर फिर दुआ मांगो। बिल्कुल ठीक। आखिरकार वजह क्या है कि बार बार नमाज का सलाम फेरें तो फिर दुआ, नमाज जनाजा पढ़ें फिर दुआ, हम कोई भी किसी किस्म की बात, इवन कि हम कुरान पाक पढ़ें, खत्म कुरान के बाद हम उसके बाद भी दुआ है। दुआ रवायात में आता है कि दुआ इबादत का मग़ज़ है कि जो कुछ हमने किया है फिर हम अल्लाह के हुजूर में हाथ बुलंद करते हैं। जब हाथ बुलंद करते हैं तो अल्लाह के हुजूर में जो कुछ हमने अमल किया होता है उस अमल को हाथ बुलंद करके अल्लाह के हुजूर में हम पेश करते हैं कि या अल्लाह, ये रियाकारी से इसे पाक फरमा के जो भी मेरे अंदर इस्तिताअत थी, मैंने ये तेरी इबादत की है, मैंने ये अमल किया है, अब मैं हाथ उठा के तेरे हुजूर दुआ करता हूँ कि तू मेरे
قریب ہے اور اس دعا کو مستجاب فرما. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تو بندے کے بالکل قریب ہوں. نحن اقرب الیہ من حبل الورید کہ میں تو ان کی شاہ رگوں سے بھی زیادہ قریب ہوں. جو ہی میرا بندہ پکارتا ہے میں اس کی دعا کو قبول فرماتا ہوں. جی ٹھیک ہے علامہ صاحب، بہت شکریہ. ناظرین وقفہ ایک یہاں پر ہے، ہم لوگ بریک کی طرف جائیں گے، بریک سے واپس لوٹیں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات رہے گی. ہمارے ساتھ رہیے. خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور نیوز کی خصوصی افطار نشریات مرحبا رمضان. آج کا جو ہمارا موضوع ہے دعا اور شب قدر. دعا کے حوالے سے ہم اپنا موضوع کمپلیٹ کر چکے ہیں کیونکہ وہ 2-3 دن سے چل رہا تھا. ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی بہرام قادری اور فیض الرحمان جماعتی. جی ابوبکر، میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ شب قدر کو آگے لے کے جائیں. جی بہت شکریہ آپ کا. شب قدر کے اعتبار سے جیسے آپ نے وضاحت کی ہے، ہم انشاءاللہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. آج ابھی چند لمحات کے بعد آنے والے جو شب ہے اذان مغرب کے بعد اس کا آغاز ہوگا. 27ویں شب اللہ رب العزت کے کرم سے ہماری زندگی میں ہمیں عطا ہونے والی ہے. اور مفتی بہرام قادری صاحب، میں چاہوں گا کہ شب قدر کی سب سے پہلے معنی و مفہوم بہت وضاحت کے ساتھ آپ قرآن و سنت اور احادیث کی روشنی میں بیان کریں، پھر انشاءاللہ مزید سوالات آپ کے سامنے پیش بسم کریں. اللہ الرحمن الرحیم. شب قدر کے 3 معنی. جی ایک معنی قدر کا جو واضح ہے، قدر سے مراد ہے مرتبے والی رات، ٹھیک ہے. عزتوں والی رات. قدر کا ایک معنی ہوتا ہے مرتبہ. جی قدر کا دوسرا مطلب ہوتا ہے اندازہ. اور اللہ رب العزت کے لیے جب لفظ قدر استعمال ہوتا ہے تو اللہ کا اندازہ یقین ہوتا ہے کہ اس رات اللہ تعالیٰ فرشتوں کو ان کی ڈیوٹیاں دیتا ہے 1 سال کے لیے. قدر کا تیسرا معنی ہوتا ہے تنگی. اچھا. قرآن پاک میں بہت سے مقامات پہ قاف دال را استعمال ہوا. سورہ طلاق میں آیا ومن قدر علیہ رزقہ، کہ جس شخص کا رزق تنگ کر دیا جاتا ہے اسے چاہیے اللہ کی راہ میں خرچ کرے. تو قدر کا ایک معنی تنگی بھی ہے. اچھا. اب اگر قدر کا معنی جس طرح پہلے معنی کیا مرتبہ، قدر کا معنی اندازہ، تو شب قدر کا ترجمہ واضح ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر قدر کا معنی تنگی ہے پھر شب قدر کا مطلب کیا ہے؟ شب قدر کا معنی تنگیوں والی رات. کیا مطلب؟ کہ اللہ رب العزت اس رات اتنے فرشتے آسمان سے زمین پر نازل فرماتا ہے کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے. اس تنگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس رات کو شب قدر کہا. اچھا. شب قدر تنگیوں والی رات. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا ہر وہ رات شب قدر ہے جس کی قدر کر لی جائے. سبحان اللہ. ہر وہ رات شب قدر. ایسے ہی ایسے ہی رمضان کی یا باقی ہر رمضان سے ہٹ کے کوئی بھی مہینہ کوئی بھی رات شب قدر اگر اس کی قدر کر لی عبادات کا اہتمام ہو نا. بالکل بالکل. ہاں. اب شب قدر کی رات نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے میں تلاش کرو. ٹھیک ہے. پھر آپ نے فرمایا آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو. ٹھیک ہے. اب جو شب قدر کو مخفی رکھنے کی حکمتیں ہیں نا، اس میں ایک حکمت بڑی پیاری ہے. اچھا. وہ حکمت کیا ہے کہ اللہ رب العزت کو پتا ہے کچھ لوگ ایسے ہیں جو گناہوں سے باز نہیں آتے. اگر شب قدر کی تعیین کر دی جاتی کہ یہ رات شب قدر ہے اور لوگ اس میں گناہ کرتے، بالکل، تو ان کو شب قدر کی توہین کی جو سزا ملنی تھی تو ان کا ٹھکانہ جہنم تھا. اللہ رب العزت کو اپنے بندوں سے پیار اتنا ہے، اللہ تعالیٰ نے محبت کا عمل ہے. محبت کا عمل ہے. اللہ نے رات کو ہی مخفی کر لیا. ارے واہ. اور اللہ رب العزت نے مخفی رکھنے کی دوسری وجہ، فرشتے زمین پہ اترتے ہیں. کیوں اترتے ہیں؟ کہ اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے تم نے کہا تھا کہ یا اللہ انسان نہ بناؤ، یہ زمین میں خون ریزی کریں گے. اللہ فرماتا ہے جا کے دیکھو ابھی ان کو پتہ نہیں کہ شب قدر کون سی رات ہے، اس کے باوجود عبادتوں کا یہ اہتمام ہے. اور اندازہ کرو کہ جب ان کو پتہ لگ جائے کہ یہ رات شب قدر ہے اس وقت ان کی عبادتوں کا عالم کیا ہوگا. یہ شب قدر کو مخفی رکھنے کی حکمتیں ہیں. ٹھیک. اس حوالے سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، باہر تشریف لائے اعتکاف سے آپ نے 2 لوگ مسلمانوں کو جھگڑا کرتے دیکھا. جی. آپ نے ان سے فرمایا کہ مجھے شب قدر کی تعیین کا علم تھا. جی مفتی صاحب آپ کی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ یہاں پر ہے کالر. جی السلام علیکم. ٹی وی کا والیوم آپ بند کریں، مہربانی آپ کی. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے، کون سا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر امام بخش بات کر رہا ہوں نورپور کل سے. فرمائیے گا. سر میں ایک سود کے بارے میں ایک سوال پوچھنا چاہتا تھا. کس کے بارے میں؟
सूद के बारे में। सूद के बारे में जी बताइए क्या जी? सवाल। जी बताइए क्या सवाल आपका। सर जी, हम एक मिसाल के तौर पे अगर हम चीज जो है वो किस्त पे खरीदते हैं, क्या वो जायज है कि नहीं जायज? मिसाल के तौर एक चीज है, उसकी नकद कीमत है 50,000 रुपए, ठीक है, वही हमें चीज 70,000 रुपए मिल जाती है और 6 माह किस्त में देना पड़ता है, क्या वो जायज है या नाजायज है? अच्छा जी, ठीक है, चलें आपका जवाब। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का और आपके सवाल का। पहले मुफ्ती साहब इनका सवाल अगर शामिल कर लिया जाए। हाँ, इनका फिर उसके किस्तों का कारोबार मुतलकन जायज़ है। बाद। ठीक है, अब एक सवाल अक्सर लोग करते हैं जी, नकद 50,000 की है, हमने साल बाद रकम देनी है तो 70 क्यों दें? इनका भी यही साल सवाल है। का साल का वक्फा भी तो पड़ रहा है ना जी इसके अंदर। जो नाजायज़ चीज़ है वो एक शिक है किस्तों के काम में जो नाजायज़ आती है वो क्या कि जब आप किस्त का लेन देन करते हैं, मामला करते हैं, तो दुकानदार कहते हैं कि 70,000 रुपये आपने देने हैं, ठीक है। और आपने 12 महीनों में इंस्टॉलमेंट्स मुकम्मल करनी है। ठीक है लेकिन अगर 6 महीनों में पूरा कर देते हैं तो आपको इतने कम कर देंगे, जी, अगर 12 महीनों में पूरा नहीं कर सकते तो आपके जिम्मे इतने इजाफी कर देंगे। ठीक है। ये जो कटौती हो रही है और ये जो इजाफी दिए जा रहे हैं, ये सूद का पहलू है। ठीक है। अगर पहले जो बात तय हो गई कि 70,000 देने हैं, वो साल के अंदर दे, साल से पहले दे, साल के बाद दे, वो 70,000 ही दे। यानी अगर 50,000 की चीज़ है तो वो 50 ही पूरे दे तो वो फिर सूद नहीं होगा ना? नहीं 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 नहीं, चीज़ मार्केट में जितने की है, मैंने मिसाल के तौर पे एक चीज़ खरीद ली है 50,000 की, मैं ठीक उसका है। मालिक हूँ, मुझे इख्तियार है, मैं चाहे 70,000 की बेचूँ, ठीक है जी लेकिन जो बात तय हो गई अच्छा। अक्द के वक्त कि 70,000 की है, अब वो 70,000 ही देगा। ठीक है, अब मैं ये नहीं कह सकता कि तुमने चूंकि पैसे जल्दी दिए हैं जी। तो लिहाजा उसूल के मुताबिक मैं तुम्हारे पैसे माफ करता हूँ, ठीक। या तुम टाइम पे नहीं दे सके तो अब तुम्हें जुर्माना होगा। ठीक है, तो इसमें जुर्माना भी नहीं, हाँ अपनी खुशी से अगर वो इजाफी दे दे या अपनी खुशी से वापस कर दे तो ये सूद नहीं है, चलें, लेकिन ठीक फिक्स है। करेंगे तो वो सूद होगा। आप कंटिन्यू करें वहीं से गुफ्तगू। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 लोगों को ना झगड़ा करते देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर का मुझे इल्म दे दिया गया था कि ये शब कदर है, ठीक है, लेकिन तुमने झगड़ा किया, इस झगड़े से ऐसी नहुसत पैदा हुई है कि उस इल्म को उठा लिया गया है। अल्लाह अकबर। यानी कि ये देखें ना, झगड़ा करने के कितना बड़ा नुकसान है कि शब कदर वो रात जो 1000 महीनों से अफजल है, अल्लाह ने उस झगड़े की वजह से, और वो झगड़ा इससे रिलेटेड नहीं था। और आप देखें ना, वो जो झगड़ने वाले थे वो सहाबा थे, अल्लाह उनका अल्लाह। झगड़ा और हमारा झगड़ा तो किसी शुमार में आता ही नहीं ऐसे- है ना। ऐसे। उनका झगड़ा भी पाक ताहिर, हर किस्म की बुराइयों से और हर किस्म के ऐब से पाक, बिल्कुल ऐसे। और उनके झगड़े के बारे में लेकिन नबी फिर पाक- भी ये आलम था। फिर भी आलम। हाँ, अल्लाह अकबर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो शब कदर की तायीन का इल्म उठा ली अल्लाह अकबर, और इसको अल्लाह। मग़फ़िरत रख ली। ठीक है, ठीक है। जी, अब मैं अभी बात फैज़ुर रहमान करें। साहब की तरफ बढ़ना चाहूँगा कि जो 27वीं शब है उसे ही लैलतुल कदर क्यों कहा जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 27वीं शब को लैलतुल कदर कहते हैं कि इस रात में कुरान का नुज़ूल हुआ। नुज़ूल कुरान इसी रात अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे और आपके आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है सीना अतहर पे ये कुरान वाली जो नेमत है इसको मेरे आका के सीना पर मुकम्मल फरमाया। इस वजह से 27वीं शब को हमारे ज़्यादा अहतमाम भी ख़त्म कुरान का जो सिलसिला है वो भी इसी वजह से किया जाता मसाजिद है। में जो किया जाता जी है। बिल्कुल इसी तरह नमाज तरावी में जो कुरान मुकम्मल फरमाया जाता है वो भी इसी की यही असल वजह है कि इस रात कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद जो है उसको मुकम्मल फरमाया गया। और हमारे लिए तो वैसे भी ये ज़्यादा अकीदत और मोहब्बत का दिन है, क्योंकि हमारा ये पाकिस्तान प्यारा मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इसी 27वीं शब को मार्ज वजूद जी में सुभान है। अल्लाह। एक कॉलर हमारे हमारे साथ साथ कॉलर है, उनको जरा शामिल कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम जी। जी कौन और कहाँ से? असगर बोल रहा हूँ जी, भगवानपुरा से। टीवी की आवाज़ बंद कर लीजिएगा प्लीज़। काली असगर बोल रहा हूँ भगवानपुरा से। जी जी बोलिए। बताइए। हमारा ये सवाल है कि हमारे मौलवी साहब कहते हैं कि बगैर दाढ़ी वाला आदमी जो है वो ना तो अकामत। कॉल ड्रॉप हो गई। चले, लाइन आपकी ड्रॉप हो गई है। अब आपके मौलवी साहब क्या कहते हैं ये तो हम तक पहुंचा नहीं। बहरहाल दोबारा आपका सवाल पहुंच गया। जी बताएं, जी। बताएं, आप बता दें, हम शामिल कर लेंगे इंशाल्लाह। जी जी आप कंटिन्यू करें। जी जी आप कंटिन्यू रखें अपनी बात। जी बिस्मिल्लाह। ये नज़ूल कुरान की रात है। इस रात मगर जहाँ पे हम इसके फ़ज़ाइल बयान करते हैं, हमें यही ज़हन में रखना चाहिए कि कुछ अशख़ास मुसलमानों में ऐसे हैं कि यह तौबा की रात भी है। इस रात अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों से माफ़ी भी फरमाते हैं, मगर कुछ अशख़ास ऐसे हैं जिनकी आज की रात भी माफ़ी नहीं है। अच्छा, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ हमें अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, क्या ऐसे लोगों में हमारा शुमार तो नहीं? वालिदैन के गुस्ताख जो हैं आज की रात उनके लिए भी माफ़ी नहीं है। जो शराब पीते हैं, जना करते हैं, आज की रात उसके लिए भी माफ़ी नहीं है।
آج کی رات بڑی برکتوں والی ہے. آج ویسے ہی 27ویں شب ہے, ہمارے لیے باعث برکت ہے, مگر کچھ اشخاص جو میں ذکر کر رہا ہوں آپ کے سامنے, ایسے لوگوں کی, والدین کے گستاخ کی اور صلہ رحمی سے اسے جو قطع تعلقی کرنے والا ہے, جو آپس میں پیار محبت نہیں رکھتا, رشتہ داروں سے تعلق توڑنے والا ہے, میرے آقا نے فرمایا آج کی رات اس کی بھی معافی نہیں ہے. اللہ اکبر. یہ آج کے دور میں ہمارے لیے بہت ضروری ہے. چھوٹی چھوٹی بات سے بیٹا باپ سے نہیں بول رہا, بھائی بہن سے بات کرنے سے کے لیے روادار نہیں ہے. ہمارے جو خلوص کے رشتے ہم ان کو بھی توڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. میرے آقا نے فرمایا آج کی رات جو قطع تعلقی کرنے والا ہے آپس میں رشتہ داروں کے ساتھ, آج کی رات اس کی بھی معافی نہیں ہے. لیکن یہاں پر ایک بات پوچھنا چاہوں گا کہ بہن بھائی میں چھوٹے موٹے جھگڑے تو ہوتے رہتے ہیں, ان کے حوالے قطع تعلقی والی بات نہیں ہے. چھوٹی موٹی بات جو ہے وہ تو ہو جاتی ہے, قطع تعلقی اور ہے. ہاں ٹھیک ہے علامہ صاحب, بہت شکریہ. ابھی مزید انشاءاللہ ہم گفتگو کو آگے بڑھائیں گے اور ریسیپی آف دا ڈے لے کر جو آج ہمارے ساتھ ہیں, میں چاہوں گا کہ زارا صدیقی آج کی ریسیپی بیان کریں, اس کے بعد پھر ہم آگے چلیں گے. جی زارا. السلام علیکم. ریسیپی آف دا ڈے کے ساتھ میں ہوں زارا صدیقی. آج جو میں آپ کے لیے ریسیپی لے کر آئی ہوں اس کا نام ہے پوٹیٹو برگر. پوٹیٹو برگر بنانے کے لیے جو اجزاء آپ کو چاہیے وہ اپنی ٹی وی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. پوٹیٹو برگر بنانے کے لیے جو اجزاء آپ کو چاہیے اس میں سب سے پہلے ابلے آلو آدھا کلو, ماماز میونیز 3 کھانے کے چمچ, مکھن 1 کھانے کا چمچ, بریڈ کرمز 1 پیکٹ, پھیٹے ہوئے انڈے 2 عدد, نمک حسب ذائقہ, ٹومیٹو کیچپ 4 کھانے کے چمچے, چیڈر چیز سلائس 1 پیکٹ, کٹی کالی مرچ 1 چائے کا چمچ, سلاد پتے چند عدد, چاول کا آٹا 2 کھانے کے چمچے, تیل حسب ضرورت. بنانے کے لیے جو ترکیب ہے وہ آپ نوٹ کر لیں. پہلے آدھا کلو ابلے آلووں کو اچھی طرح میش کر کے ان میں 2 کھانے کے چمچے چاول کا آٹا ملائیں, حسب ذائقہ نمک اور 1 چائے کا چمچ کٹی کالی مرچ ملا کر اچھی طرح سے مکس کر لیں. اب ہاتھ پر ذرا سا چکنائی لگا کر تھوڑے بڑے سلائس کے کباب بنائیں اور پہلے 2 عدد پھینٹے ہوئے انڈوں میں ڈپ کر لیں اور پھر 1 پیکٹ بریڈ کرمز لگا لیں. اس کے بعد فرائی پین میں تیل گرم کر کے کباب ڈیپ فرائی کر لیں. جب وہ گولڈن فرائی ہو جائیں تو اسے نکال کر ٹیشو پر رکھ دیں. اب توے پر ذرا سی چکنائی لگا کر بن سیک لیں. پھر ایک بن پر پہلے 1 چائے کا چمچ گرم دودھ لگائیں, اس کے بعد تھوڑی ماماز میونیز اور مکھن لگا لیں. اب تیار کباب رکھ کر تھوڑا سا ٹماٹو کیچپ ڈال کر آخر میں چیڈر چیز کے سلائس رکھ کر سلاد پتے کے ساتھ سرو کریں. جی یہ تھی ہماری ریسیپی آف دا ڈے. کل انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور نئی اور آسان سی ریسیپی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اب ہم چلیں گے ٹرانسمیشن کی جانب. جی ابو بکر. جی بہت شکریہ زارا صدیقی, آج کی ریسیپی آپ بتا رہی تھیں. ہم اپنے موضوع کی جانب آئیں گے اور گفتگو ہو رہی ہے. ایک سوال ہمارے کالر جن کی لائن ڈراپ ہو گئی تھی لیکن سوال ان کا جو ہے وہ انہوں نے بتا دیا تھا مکمل طور پہ. مفتی صاحب سوال ان کا یہ ہے کہ بغیر داڑھی کے جو شخص ہے وہ اقامت بھی نہیں کہہ سکتا ہے اور اذان بھی نہیں دے سکتا, یہ اس کی وضاحت ذرا فرمائیں مہربانی. نہیں ایسی بات تو نہیں ہے کہ اذان بھی نہیں دے سکتا, اقامت بھی نہیں کہہ سکتا, ایسی بات نہیں ہے. اگر داڑھی والے حضرات اس کی وضاحت آپ نے قرآن و سنت کی روشنی میں کرنی ہے, مطلب یہ نہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں. جی میں اسی طرف آ رہا ہوں. اذان کی جتنی شرائط ہیں, اقامت کی جتنی شرائط ہیں, فقہ حنفی کی آپ کوئی بھی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں, کسی کتاب میں داڑھی کا ہونا شرط ہی نہیں. ٹھیک ہے. اور یہ داڑھی والے جھگڑے صرف پاک و ہند میں نظر آئیں گے, آپ کو باہر آپ کو نظر نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے. اب اگر وہ حضرات موجود ہیں جن کی داڑھی ہے, سنت والے, اور قرآن اچھا پڑھتے ہیں, آواز ان کی اچھی ہے, تو بہتر ہے وہ اذان دیں. لیکن اگر وہ نہیں ہیں تو کوئی بھی اگر اذان دیتا ہے تو اذان ہو جائے گی. اذان بھی دینا جائز ہے اور اقامت کہنا بھی جائز ہے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ کا. گفتگو بھی ہماری جاری ہے اور کلام اگر ہم یہاں پر ایک سن لیں. ہماری جو مہمان ہیں محترمہ آمنہ طاہر سے میں گزارش کروں گا آپ آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں نعت رسول مقبول پیش کریں. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا, اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا. میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. میرے سرکار میری بات بنائے
قدموں سے لگائے رکھنا، ہاں خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، اور آپ یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، آپ یاد آئے آقا، یاد آئے آپ، یاد آئے تو پھر یاد نہ آئے کوئی، غیر کی یاد میرے دل سے بھلائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا، اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا۔ اللہ جی، بہت شکریہ جی۔ محترمہ آمنہ طاہر آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کر رہی تھیں۔ ہمارے میزبان، ہمارے ہوسٹ شہزاد انیف مدنی صاحب، جو سحر میں میرے ساتھ ہوا کرتے ہیں اور تھے، مطلب تھے اس لیے کہہ رہا ہوں، بہت سے میسیجز لوگوں کے آ رہے تھے پوچھنے کے اعتبار سے، تو وہ مدینہ پاک روانگی کی ہو گئی ہے، وہ حاضری کے لیے جا چکے ہیں، تو اس چیز کی وضاحت کرنا اللہ تعالیٰ ہمیں بھی لے کے جائے۔ جی الحمدللہ، مالک کائنات اس ماہ مبارک کا صدقہ، ان گھڑیوں کا صدقہ، آنے والی جو شب ہے رات کی، اس کے طفیل ہم سب کے حال پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے۔ مفتی صاحب اس چیز کی وضاحت کریں، یقیناً ویسے تو اس ماہ مبارک میں ثواب جس طرح بڑھا دیا جاتا ہے یہ سب کو پتہ ہے، لیکن خاص طور پر جس طرح اس آخری عشرے کا اہتمام ہوتا ہے، معتکف اعتکاف کرتے ہیں، مساجد میں اعتکاف ہوتا ہے، بہت سا اہتمام لوگ کرتے ہیں، تو بہت خاص عبادات جو لوگوں کے لیے، جو لوگوں کو کرنی چاہیے اس آخری عشرے میں، اور خاص طور پر طاق راتوں میں، یہ سب اللہ رب العزت نے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشنے کے بہانے بنائے ہیں۔ جی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان میں جمعے کے دن ہر سیکنڈ جی اللہ 6 لاکھ گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عام دنوں کے اندر بھی رمضان میں آزادی ہے، اور لیلۃ الجزا میں جتنے اللہ نے وقفے سے یا الگ الگ رمضان کے مہینے میں آزاد کیے ہوتے ہیں، لیلۃ الجزا میں اتنے اکٹھے آزاد ہو جاتے ہیں۔ واہ، اب یہ سارے جو بہانے ہیں، سب سے بہتر عبادت یہ ہے کہ انسان مخلص ہو کر اللہ کی رضا کے لیے 2 نفل پڑھ لینا، وہ دکھلاوے کے 1000 نفلوں سے بہتر ہے۔ سبحان اللہ۔ لیکن طاق راتوں کی عبادت کے حوالے سے، خاص طور پر شب قدر کے حوالے سے فقہا نے لکھا ہے کم از کم 2 رکعت نفل، ٹھیک ہے، اور زیادہ سے زیادہ 100 رکعت نفل، اللہ اللہ، کم از کم 2، اور 2 طریقہ بھی ہے اس کا خاص، زیادہ سے زیادہ 100۔ 2 رکعت جب نفل پڑھنے ہیں تو فقہا لکھتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، یہ 2 رکعت کے 1 رکعت میں، ایک رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ سورہ قدر، 200 دفعہ، جی 2 رکعتوں میں 200 دفعہ سورہ قدر اور 6 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے 2 ٹھیک ہے، مطلب کافی مناسب، کم از کم، اس لیے فقہا، اور ساتھ جی اب انسان کو پتہ نہیں شب قدر کے جو علامات ہیں اس پہ گفتگو کرتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، انسان کو چاہیے کہ 5 راتیں ہیں نا، 5 راتوں میں 2 رکعت تو اس طرح پڑھے، اللہ اللہ، کیونکہ کوئی نہ کوئی رات تو ایسی ہوگی نا شب قدر ہے، 5 میں سے ایک ہے کوئی نہ کوئی، کنفرم بات ہے۔ ہاں دیکھیں، اگر 5 راتوں میں بھی 2 انسان کرے تو ایک مقدار ہو جاتی ہے،
तसल्ली दिल को देने के तसल्ली लिए हो जाती इंसान को कि मैंने कुछ हासिल किया है इस और कोई ना कोई शब कदर जी, है। ऐसे और जब इंसान इहतिमाम के साथ करेगा तो गोया कि वो हर शब को शब कदर समझ रहा है। अल्लाह। तो इमाम अबू हनीफा के मुताबिक उसे हर शब कदर का सवाब मिलेगा। सुभान हज़रत इब्ने मसऊद रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि शब कदर सिर्फ उसी को मिलती है जो सारा साल क़याम का इहतिमाम करता है, सुभान अल्लाह। जो सारा साल बाकायदगी के साथ तसलसल के साथ रातों को उठकर क़याम करता है, उसे सवाब मिलता है। और एक रिवायत और है कि शब कदर वाली रात नहीं, ताक शब रात में- कदर उसको मिलती है या सवाब उसको मिलता शब है? कदर उसे मिलती है। अच्छा, शब तो जो कदर सारा साल नहीं नबी उसको पाक नहीं मिलती? नहीं मिलती। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शब कदर को तलाश करो, हम तो बड़े गुनाहगार हैं, हम तो सारा साल शब करते कदर को नहीं। तलाश करो। अब हम ये सोच के बैठ जाए हम गुनाहगार हैं तो हम ढूंढे भी ना, हाँ, नहीं ढूंढना चाहिए, ढूंढना तो अमल जरूरी है। ढूंढना तो चाहिए ना। हाँ। बिल्कुल हम ढूंढेंगे, उसको तलाश करेंगे। ठीक है। या यूं आप कह लें कि आसानी के साथ शब कदर उसको मिलती है जो सारा साल क़याम में लगा रहता है, ठीक है, आसानी के साथ। ठीक है। बाकी जो दूसरे हजरात हैं मिल तो सबको जाती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मग़फ़िरत का बहाना बनाया है। सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बड़ी करीम है। ऐसे ही। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 40 साल रहमत खुदा पे दरस दी। अल्लाह अकबर। आपके जहन में ख्याल आया एक मरतबा कि 40 सालों से रहमत सुना रहा हूँ, हाँ, कहीं ये ना हो कि जहन्नम से ये बेखौफ हो जाए, मैं इनको जहन्नम का खौफ दिलाता हूँ। अल्लाह अकबर। आपने ऐसी तकरीर की, चंद मिनटों में दर्जनों लाशें वहाँ से उठी। अल्लाह अल्लाह। तो अल्लाह ने आपको इल्हाम किया, शेख अब्दुल कादिर जिलानी को अल्लाह ने फरमाया आपने क्या समझा है मेरी रहमत बस 40 साल जितनी, सुभान अल्लाह। और आपने खामखा लोगों को मारा है। हाँ हाँ, आप सिर्फ मेरी रहमत बयान करते वाह, रहे, वाह। मेरी रहमत बहुत वसी है। सुभान अल्लाह। और एक लोगों जी को फैज़ुर रहमान साहब आपकी बात तरफ करें आऊँगा कि सलातुल तस्बीह के बारे में हमें बताइएगा थोड़ा। जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है सलातु तस्बीह के बारे में। पढ़नी किस तरह चाहिए, उसके फ़ायदे क्या हैं, सब कुछ बताइएगा। जी ठीक है। आका ने फरमाया कि ये तुम्हें तो चाहिए कि इसको हर रोज़ पढ़ो। जी, हर रोज़ नहीं पढ़ सकते, हफ्ते में एक दफ़ा पढ़ें। ठीक है। हफ्ते में एक दफ़ा नहीं पढ़ सकते, महीने में एक दफ़ा, साल में नहीं तो कम से कम ज़िंदगी में एक दफ़ा ज़रूर पढ़ो। अल्लाह अल्लाह। ये सलातुल तस्बीह जो है इसका पढ़ने का तरीका ये है कि 4 रकत नफल की आप नियत फरमाएंगे। सलातुल तस्बीह जो है नफल हैं ये, और बेहतर ये है कि ये जमात नहीं, अक्सर हमारे अक्सर औकात यही होता है जमात के साथ पढ़ाई जाती है, जी, मगर ये अकेले पढ़ने का ज़्यादा सवाब है, इसको अकेले ही पढ़ना चाहिए। मतलब हर बंदा अकेला अकेला पढ़े। जी अकेला अकेला पढ़े। जैसे हम नमाज में एक जमात होती है ना जी, फजर ज़ोहर असर मगरिब हम जमात के साथ पढ़ते हैं, उसके बाद सुन्नत और नवाफिल होते हैं, नवाफिल हम अकेले पढ़ते हैं। इस तरह ये इमाम के बगैर अकेले पढ़ना चाहिए। ठीक है। जी। अच्छा, असल में इसका जो तरीका है थोड़ा लेंथी है, तो वक्त चूंकि ब्रेक का बहुत करीब है और जी, इफ्तारी हम का जब टाइम भी वक्फे होने से वाला है। वापस लौटेंगे ना तो इसका बहुत तफसील के साथ फिर इंशाल्लाह हम आपसे जो है वो जवाब ले लेंगे। क्योंकि सलात व तस्बीह के अतबार से यकीनन आज की जो शब आने वाली 27वीं शब है, मसाजिद में भी एहतमाम होता है, घरों में भी एहतमाम, यकीनन जो हमारी ख़वातीन हैं वो अपने घरों में एहतमाम करती हैं, और देखने वाले सुनने वाले उन सब लोगों के लिए ख़ास तौर पर हम इंशाल्लाह अपने उलमा से पूछेंगे कि किस तरह बहुत मकबूल हमें पढ़नी चाहिए और किस मकाम व मरतबे की हामिल है, और क्या अंदाज़ हम लोगों का होना चाहिए, और किस तरह हमें आज की रात ख़ास तौर पर 27वीं शब में इसका एहतमाम करना है। तो इंशाल्लाह हमारे उलमा हमारे साथ हैं, हम उनसे इस चीज़ की वजाहत लेंगे, और मज़ीद सवाल जो शब कदर के हवाले से हैं वो हम इंशाल्लाह आपके सामने जब पेश और आप करेंगे। लोग भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं लाइव कॉल के बिल्कुल, लाइव कॉल के ज़रिए आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। वक्फ़ा हम यहाँ पर ले रहे हैं, और वक्फ़े के बाद इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात करेंगे। इफ्तार की ये स्पेशल ट्रांसमिशन मरहबा रमज़ान आप लोग देखते रहिए। शहर लाहौर और उसके गिरदोनवा में अभी इंशाल्लाह चंद ही लम्हात के बाद अज़ान मगरिब का वक्त होगा। 26वां रोज़ा इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से हम लोग इफ्तार करेंगे। वक्फ़े के बाद आप लोगों से मुलाकात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज़ की खुसूसी इफ्तार नशरियात मरहबा रमज़ान। दुआ और शब कदर हमारा आज का जो मौजू है उसके वाले से हम बात करेंगे, लेकिन पहले कल से हम दुआ के ऊपर चल रहे हैं तो वो हम कंप्लीट करेंगे, उसके बाद शब कदर की तरफ जाएंगे। जी, इंशाअल्लाह। हमारे साथ मुफ्ती बहराम कादिर साहब हैं, उनसे मैं सवाल करना चाहूँगा कि क्या दुआ के लिए हाथ उठाना लाजमी है, ज़रूरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अल्लाह। दुआ के आदाब हैं और दुआ के औक़ात हैं। बाज़ औक़ात दुआ की जाती है वहाँ पे हाथ नहीं उठाए जाएंगे,
مثال کے طور پہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کے اندر رب جعلنی یا اہدنا الصراط المستقیم دیگر آپ دعائیں پڑھتے ہیں، اس میں ہاتھ قطعاً نہیں اٹھائیں گے. ٹھیک ہے. ہاتھ اٹھاتے ہیں تو نماز ٹوٹ جائے گی. نماز جنازہ پڑھ رہے ہیں، اس کے اندر آپ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. جمعے کے دن خطیب صاحب خطبہ دے رہے ہیں عربی والا، 2 خطبوں کے درمیان جو دعا پڑھی جا رہی ہے اس میں ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر نماز کی حالت نہیں ہے، خطبے کی حالت نہیں ہے، دعا جب مانگنی ہے تو اگر انسان چاہتا ہے کہ دعا کی قبولیت میں اثر ہو، قبول جلد ہو، تو اسے ہاتھ اٹھانا پڑیں گے. اور جتنے ہاتھ زیادہ بلند کر سکتا ہے اتنے زیادہ بلند کرے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مانگتے وقت کیفیت یہ ہوتی تھی، صحابہ فرماتے ہیں حتی یرا بیاض ابطیہ، کہ آپ اتنے ہاتھ بلند کر لیتے تھے کہ آپ کی بغلوں کی سفیدی ظاہر ہوتی تھی. ہاتھ اگر کم از کم اٹھانے ہیں تو انسان اپنی ناف کے برابر رکھے، سینے کے برابر رکھے اور ہاتھوں کو اٹھا لے یوں کشکول بنا کے. بہتر ہے انسان ہاتھ باندھ کے بھی دعا مانگتا ہے، اس طرح ہاتھ جوڑے ہوتے ہیں، کھولے بھی ہوتے ہیں. کسی بھی طریقے سے ہم نے اپنے کیا اظہار کس چیز کا کرنا ہے، تذلل کا اور افتقار کا. مفتی صاحب ایک اور بات یہاں میں پوچھنا چاہوں گا، ہم مسجد میں جاتے ہیں نماز پڑھنے، وہاں پر لوگ دعا اکثر ایسے منہ کے آگے ہاتھ رکھے ہوتے ہیں، اس طرح رکھے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں اصل میں جو حضرات اس طرح کرتے ہیں نا، اس کا مطلب ہے وہ دعا مانگ ہی نہیں رہے، وہ صرف وقت گزارا کر رہے ہیں. پھر کیا کر رہے ہیں وہ وقت گزارا کر رہے ہیں کہ بس جلدی سے امام صاحب یوں ہاتھ پھیرے چہرے پہ، ہم جوتا اٹھائیں اور گھر چلے جائیں. دعا کے لیے جب تک علامہ صاحب نے فرمایا، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے دعا مخ العبادہ، جب تک انسان صحیح نیت کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتا تب تک عبادت ہی نہیں ہوتی اس کی. اور دعا جو کہ عبادات کا مغز ہے، اس کے لیے دلی طور پر انسان اللہ رب العزت کی طرف مائل ہوگا. اچھا، یہ تو آپ نے اس کی وضاحت کی نا کہ ہاتھ اٹھانا ہی کیوں ضروری ہے. جو وقت آپ نے کہا ہے کہ اس کا بھی وقت ہے، تو دعا تو کسی بھی وقت مانگی جا سکتی ہے. میں نے کہا دعا کے اوقات میں سے بعض اوقات ایسے ہیں جس میں ہاتھ اٹھائیں گے، اچھا، اور بعض اوقات ہیں جن میں ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. دعا کا کوئی وقت مقرر نہیں. میں سمجھا آپ نے یہ کہا کہ دعا کا وقت ہے، کوئی دعا کا کوئی وقت مقرر نہیں. ہاں، آپ اگر ایسے بعض مقامات ایسے ہیں، مثال کے طور پہ نماز پڑھ رہے ہیں، قرات ہو رہی ہے، صرف جس اوقات میں انسان مصروف ہے ان اوقات سے ہٹ کے دعا کا کوئی وقت نہیں. مثال کے طور پہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت سجدہ جائز نہیں، اس وقت نماز جائز نہیں. اس طرح دعا کے لیے کوئی ممنوع وقت نہیں، ایسے ہر وقت دعا کی جاتی ہے. اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ مصیبتوں میں تمہاری دعائیں جلد قبول ہوں تو خوشحالی میں ہر وقت اللہ سے دعا مانگتے رہا کرو. سبحان اللہ. یعنی کہ انسان کا کام کیا، اللہ کی بندگی عبادت کا مقصد دعا. کچھ کلمات جو ہم دعا کے طور پہ پڑھتے ہیں وہ بھی تو دعا میں شامل ہو جاتے ہیں. بالکل وظائف جو پڑھتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا کو مستجاب بنانا ہے تو اس میں اعظم کے ساتھ دعا مانگو. ٹھیک، اس میں اعظم پڑھو. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اعظم کیا ہے؟ تو مختلف روایات ہیں، بکثرت روایات، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اسم اعظم ہے. اب ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ تو وہ اسم اعظم ہے نا جو حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھا تھا تو اللہ نے ان کو تاریکیوں سے نجات دی تھی، تو کیا ہم بھی یہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن میں آگے پڑھو تو صحیح. اللہ نے فرمایا کذالک ننجی المؤمنین، مومن اسی طرح اس میں اعظم کا اگر استعمال کریں گے تو اللہ مومنوں کو بھی اسی طرح نجات دے گا جس طرح حضرت یونس علیہ السلام کو تاریکیوں سے نجات دی تھی. جی ٹھیک. جی اب میں ایک آخری سوال دعا کے بارے میں، علامہ فیض الرحمان ہمارے ساتھ ہیں، اس کے بعد شب قدر کی طرف ہم جائیں گے کہ رمضان کے اندر دعا مانگنا اور باقی مہینوں کے اندر دعا مانگنا، اس کے اندر کیا فرق ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان ویسے ہی آپ کوئی بھی نیک عبادت کرتے ہیں اس کے درجات رمضان شریف میں جو ہے وہ اس کی درجات کی قبولیت کے بھی اثار زیادہ ہیں. جیسے حضرت صاحب پہلے سوالات کے جواب آپ کو دے رہے تھے، نماز کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے بارے میں جو ارشادات ہیں میرے آقا کے، جیسے حضرت صاحب نے سوال کیا تھا کہ وہ اوقات بھی ہوتے ہیں. جی، نماز دعا ہر وقت قبول ہوتی ہے. ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث مبارک ہمارے سامنے، مگر کچھ اوقات ایسے ہیں جن میں جلد قبول ہوتی ہے. اچھا، نماز اور اقامت کے دوران جب اذان ہو جاتی ہے، اقامت کے دوران جو وقت ہے اس میں جو دعا مانگی جائے وہ جلد قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ. بارش ہو رہی ہے، بارش کے دوران دعا کی جاتی ہے وہ بھی جلد قبول ہوتی ہے. آقا کا فرمان ہے جب آپ کفار سے جنگ کرنے کے لیے گھر سے نکلے ہیں، دونوں لشکر آمنے سامنے ہیں، اس وقت جو دعا کی جاتی ہے وہ بھی جلد قبول ہوتی ہے. آپ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کے نصیب میں یہ سعادتیں لکھیں. آپ حرمین شریفین میں جاتے ہیں
जब बैतुल्लाह के सामने खड़े होकर दुआ मांगते हैं वो जल्द कबूल होती है। ऐसे कुछ औकात हैं जिन औकात में दुआएं जल्द कबूल होती हैं, और कुछ चंद एक जगह ऐसी हैं जहाँ पे दुआ कबूल नहीं होती जल्दी वहाँ से। जैसे जो लोग हरम पाक में गए हैं, बैतुल्लाह शरीफ में कुछ एक जगह वो है जहाँ पे जब अबरा ने हमला किया वहाँ पे अबाबील ने कंकर मारे आके उसकी फौज को, हाथियों को तबाह किया गया। वहाँ पे हुक्म है कि वहाँ से जल्दी जल्दी गुजर जाओ, क्योंकि इस जगह पे अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था। अल्लाह अकबर। तो ऐसी कुछ दुआएं हैं। रमज़ान शरीफ में तो वैसे ही बरकतें हैं, रमज़ान में ज़्यादा आप मांगें दुआ, अल्लाह तबारक व तआला ज़्यादा कबूल फरमाता है। एक सवाल मैं दुआ पे और मज़ीद कर लूं, फिर उसके बाद हम शब क़दर, जिस तरह वो अल्लामा साहब ने दौरान गुफ्तगू ज़हन में मेरे सवाल आया, हरम पाक जब इंसान पहली दफ़ा जाता है तो उसके बारे में जो कहा जाता है कि जो पहली नज़र पड़ती है तो दुआ यकीनन हकीकत में कबूल ही कबूल है, उसकी थोड़ी सी वजाहत अगर आप कर दें तो। देखिए हरम पाक में हदीस पाक में आता है कि 120 नेकियां अल्लाह ताला ने रखी हुई हैं जी ठीक है, जिनमें 20 नेकियां सिर्फ खाना काबा को देखने के लिए हैं, सुभान अल्लाह, कि इंसान कुछ ना करे, ठीक, बैठा रहे और देख के, जिस तरह नज़र इला वजह काबा के काबे को देखना भी इबादत है। वाह, एक दिल को सुकून जो पहुंचता है। आप सिर्फ देखते रहें बैठ के तो 20 नेकियां अल्लाह ताला आपको अता फरमाता है। ठीक, तो दुआ तो कदम कदम पे है ना, कि जो ही आप काबा शरीफ के अंदर जाएं आपकी निगाह खाना काबा पे पड़े, तो वो दुआ क्या है जी कि अल्लाह अकबर, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, सुभान अल्लाह। आप अल्लाह का शुक्र अदा करें, दुआ मांगें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने अपना घर मुझे दिखाया है। यानी हर मोड़ पर कोई ना कोई दुआ आपने मांगनी है, और वो शुक्र की सूरत में है दुआ है। बिल्कुल ठीक, कि कोई भी आप अमल करते हैं, कोई नेकी की अल्लाह तौफीक देता है, बतौर शुक्र आपने वो दुआ मांगनी है कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि यहाँ हाज़िरी नसीब हुई है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए काबा शरीफ के अंदर जाके वो रुकन यमानी हो, वो हजर असवद कोई भी की मकाम जगह हो, वो कोई हतीम काबा हो, ठीक, वो मकाम इब्राहिम हो, कहीं भी खड़े हो, हर एक एक जो प्लेटफॉर्म है ना, वहाँ आप अल्लाह के हुजूर में दुआ मांगे तो अल्लाह कबूल फरमाता है। और मस्जिद नबवी के बारे में आप क्या कहें? देखें मस्जिद नबी वो तो 70,000 फरिश्ते दिन को आते हैं, 70,000 इश्क वालों की बातें आते हैं, वो तो बातें इश्क की हैं। वाह वाह वाह, कि अल्लाह के हुजूर में देखें ना, अगर इश्क वाले तो कहते हैं कि हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख चुके हो, अब काबे का काबा देखो। वो तो कहते हैं कि मीज़ाब रहमत जो है वो एक तीर का निशान है, वो कर रहा है भी मेरा तवाफ कर लिया, जाओ मुस्तफ़ा की बारगाह में जाके हाजिर हो। सुभान अल्लाह। वहाँ तो देखें वो तो रहमत लाल अमीन है, यहाँ तो जलाल है अल्लाह का काबा शरीफ के अंदर, अल्लाह का जलाल है वहाँ, लेकिन वहाँ तो रहमत ही रहमत है। जाके बस सरकार पे सलाम पढ़ें, दुआ मांगे, अल्लाह कबूल फरमाए। सुभान अल्लाह। और वहाँ पर एक बात मैं अबू बकर से कहना चाहूँगा कि हम अगर काबा में जाते हैं या मस्जिद नबवी में जाते हैं, हमें वहाँ पर जाके इबादत के ऊपर फोकस करना चाहिए, दुआ के ऊपर फोकस करना चाहिए। ये नहीं कि हम दुनिया के लोगों के ऊपर फोकस करें या हम उनको कोई बुरा भला कहें। जी ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक है। बुरा भले तो कहीं भी नहीं कहना चाहिए। देखें मस्जिद जितनी भी मसाजिद हैं वो अमन की जगह है, ऐसे ही है, वहाँ अमन है, वहाँ तो कोई गैर भी चला जाए तो उसको भी अमन है। इसलिए बिलखुसूस जब आप काबा शरीफ के अंदर जाएं, आप तो आपका जो बिल्कुल तवज्जो का मरकज़ है वो तो काबा है, ऐसे ही। तवज्जो का मरकज़ रोज़ा रसूल है। अगर वहाँ जाके भी आपकी तवज्जो नहीं है, लेकिन ना कुरान पढ़ते हैं तो कुरान भी तवज्जो मांगता है। कुरान कहता है वइज़ा कुरिअल कुरान फस्तमिऊ लहु वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून। ये दोनों चीज़ें फ़र्ज़ हैं, खामोशी से सुनना और तवज्जो से सुनना, ये दोनों चीज़ें फ़र्ज़ हैं कुरान। वहाँ जाके अगर हमारी तवज्जो ही नहीं है, हमारी खामोशी नहीं है, हम जो अल्लाह के घर में जाके हम इबादत करना चाहते हैं, वहाँ हमारी अगर वो है ही नहीं, हम फोकस ही नहीं कर सकते, फिर फ़ायदा क्या जाने का। जी ठीक है अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया। दुआ पर गुफ्तगू हो रही थी हमारी, और आप लोग जानते हैं कि जो बहुत ही वजाहत के साथ कल भी और आज भी हमारे उलमा ने इस चीज़ की वजाहत कुरान और सुन्नत अहादीस की रोशनी में की। मज़ीद इंशाअल्लाह गुफ्तगू को हम मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। मोहतरमा महविश सफदर हैं हमारे साथ, मैं आपसे गुजारिश करूँगा आप माइक लें और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें। बिस्मिल्लाह। या नबी या नबी नज़र करम फरमाना, या नबी नज़र करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना,
نا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا آپ کے در کا ہوں میں بھکاری آپ ہیں میرے داتا آپ کے در کا ہوں میں بھکاری آپ ہیں میرے داتا سارے رشتوں نعتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا آپ کو تو آتا ہے سب کی لاج نبھانا آپ کو تو آتا ہے سب کی لاج نبھانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی ہوں نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی ہوں کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں کرتا ہے مجھ پہ ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی آل کے در کا ہوں سائل میں پرانا آپ کی آل کی در کا ہوں سائل میں پرانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلوانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا بہت شکریہ جی محوش صفدر کلام پیش کر رہی تھی ایک وقفہ ہم یہاں پر لے رہے ہیں اور وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات کریں گے ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین آپ کو خوش آمدید کہیں گے ایک دفعہ پھر کوہ نور ٹی وی افطار ٹرانسمیشن آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابو بکر سلطانی اور لبیب انصاری کے ساتھ شہر لاہور الحمدللہ 26واں روزہ افطار کر چکے ہیں
اور ہم وقفے سے واپس آئے ہیں، ہمارے علماء ہمارے ساتھ ہیں. آج کے ٹاپک پر دعا اور شب قدر ہم لوگ گفتگو کر رہے ہیں، انشاءاللہ مزید کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ محترمہ آمنہ طاہر آپ موجود ہیں. میں آپ سے گزارش کروں گا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے. بسم اللہ. لجپال مدنی لگیاں نباچا کو جیت کملی گلنال لاچا لجپال عربی ہو ملنے دیتا گے کہ غور حضور ضرور کرنا ہو ساڈے ترلیاں تے ہتھاں جوڑے آندی کہ اساں لوڑ تو ساڈی ہر ویلے ہاں تساں لوڑ کی اساں بے لوڑیاں دی تیرے در تے آ کے ڈگ پئیاں ماڑی ہوئی بے ککھیاں تھوڑے آندی میرے واسطے تاج سکندری سایاں دھوڑ تو ساڈے جوڑیاں دی میرے واسطے تاج سکندری سایاں دھوڑ تو ساڈے جوڑیاں دی ہو ملنے دیتا گے کہ تن تندورت ہڈیاں پالن اساں ہاواں نال تپایا ہو کب کب بکیاں اساں کیتے پیڑے اتوں عشق پلے تھن لایا تن دی ہانڈی من دا سالن اتوں لوڑ صبر دا پایا غلام فرید میں ساری تیری تینوں اجے اتبار نہیں آیا ہو ملنے دیتا گے سو جا ہزاراں ہو دن رات تتڑی رو رو گزاراں ہو اگا گئی نہ کرساں اے بخشو خطا جا کو جیت کملی گل نال لا
लाचार लजपाल भी। जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया। मोहतरमा आमिना ताहिर कलाम पेश करने की सआदत हासिल कर रही थी। कराची और उसके गिरदोनवा में अज़ान मगरिब का वक्त हुआ जाता है। हम लोग वक्फ़े के बाद इंशाअल्लाह आप लोगों से मुलाकात करेंगे। मरहबा रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन खुशामदीद कहेंगे आपको एक दफ़ा फिर कोहिनूर टीवी पर इफ्तार की ये ट्रांसमिशन आप लोग देख रहे हैं। और आप लोग जानते हैं हमारे उलमा हमारे साथ हैं, हम टॉपिक पर गुफ्तगू भी कर रहे हैं। और हमारे सना खान रसूल जो हमारे आज की मेहमान हैं वो भी आका करीम की बारगाह में अपना कलाम पेश कर रही हैं और मज़ीद भी कलाम पेश करेंगे इंशाअल्लाह। आज रात 27वीं शब जो अल्लाह के फजल व करम से हम लोगों को इसका यकीनन आगाज़ हो चुका है अज़ान मगरिब के बाद, आप भी जानते हैं हम सब भी जानते हैं। तो आज रात की इंशाअल्लाह स्पेशल ट्रांसमिशन 27वीं शब में आप इंशाअल्लाह अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ देखेंगे। और आज आप देख रहे हैं हमारे सेट पे जो लाइटिंग वगैरह ये सब चीज़ें ये भी हमने 27वीं शब के एतबार से कर रखी हैं। तो इंशाअल्लाह आज रात बहुत स्पेशल ट्रांसमिशन होगी। सना खान रसूल उलमाए कराम आज की ट्रांसमिशन का हिस्सा होंगे। और आखिर में ख़ास तौर पर साहिबज़ादा वक़ास अली खालिद जो ख़ास दुआ फरमाएंगे तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए, देखने और सुनने वालों के लिए। आप सब दोस्त अहबाब से ये गुजारिश है आज के ट्रांसमिशन का हिस्सा ख़ास तौर पर आपने दुआ में लाजमी तमाम दोस्त अहबाब हमारे साथ शामिल हों। इंशाअल्लाह आज रात को आप लोगों से हमारी मुलाकात जब होगी स्पेशल ट्रांसमिशन 27वीं शब के हवाले से महविश सफदर है हमारे साथ, मैं उनसे गुजारिश करूँगा आप नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें। सरापा खता हूँ निगाहे करम हो, सरापा खता हूँ, सरापा खता हूँ निगाहे करम हो, मैं सबसे बुरा हूँ अताए करम हो, मैं सबसे बुरा हूँ अताए करम हो, सरापा खता हूँ। मेरी दास्तां मुख्तसर हो रही है, मेरी दास्तां मुख्तसर हो रही है, मैं बुझता दिया हूँ अताए करम हो, मैं बुझता दिया हूँ अताए करम हो, सरापा खता हूँ। मुझे मांगने का सलीका नहीं है, मुझे मांगने का सलीका नहीं है, मगर मांगता हूँ अताए करम हो, मगर मांगता हूँ अताए करम हो,
ہو سراپا خطا ہوں نگاہ کرم ہو میں سب سے برا ہوں نگاہ کرم ہو سراپا خطا جی مہوش صفدر صاحبہ کلام پیش کر رہی تھیں اور بہت خوبصورت کلام جو ہے وہ آپ نے پیش کیا ہے اور میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا اتنا، لیکن ماشاءاللہ آپ نے بہت پیارا کلام پڑھا ہے۔ جی بسم اللہ، اینڈنگ کی طرف بڑھیں گے، اس سے پہلے میں چاہوں گا وقت مختصر ہے لبیب انصاری، تسبیح نماز کا طریقہ تسبیح کے حوالے سے جو طریقہ اس کو کمپلیٹ کر لیں گے۔ صلاۃ التسبیح کی فضائل کے بارے میں تو بات ہو گئی تھی، اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 4 رکعت ایک سلام کے ساتھ، ٹھیک ہے، 4 رکعت کی نیت کرنی ہے، 4 رکعت پڑھیں گے اور پہلی رکعت میں آپ اچھا مفتی صاحب آپ اس کی تھوڑی وضاحت کریں، تھوڑا سا پرابلم ابھی انشاءاللہ ٹھیک ہوتا ہے تو آپ اس کی تھوڑی وضاحت کر دیں۔ صلاۃ التسبیح کی 4 رکعتیں ہیں، اس کے اندر طریقہ کار وہی ہے، لیکن 300 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، ہر رکعت میں 75 مرتبہ۔ ٹھیک ہے، طریقہ کار یہ ہے کہ سبحانک اللہ ثنا کے بعد آپ نے 15 مرتبہ کلمہ پڑھنا ہے تیسرا، اور پہلی مرتبہ کلمہ مکمل پڑھنا ہے، اور اس کے بعد سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، 15۔ اس کے بعد جب آپ نے قرات کر لینی ہے 10 مرتبہ، پھر رکوع میں جانا ہے تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ، پھر رکوع سے اٹھنا ہے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کے بعد 10 مرتبہ، پہلے سجدے میں جانا ہے تو تسبیحات پڑھ کے 10 مرتبہ، سجدے سے اٹھ کے بیٹھنا ہے تو 10 مرتبہ، پھر سجدے میں جانا ہے تسبیحات کے بعد 10 مرتبہ، تو اس طرح ایک رکعت میں 75 مرتبہ کلمہ ہو جائے گا۔ اور اس کے اندر دوسری رکعت میں جب اتحیات میں بیٹھنا ہے تو اتحیات کے بعد درود پاک بھی پڑھنا ہے اور دعا بھی پڑھنی ہے، اور جب تیسری رکعت میں کھڑے ہونا ہے تو سبحانک اللہ سے شروع کرنا ہے۔ ٹھیک، تیسری رکعت سبحانک اللہ سے شروع ہوگی۔ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وضاحت کر رہے تھے مفتی صاحب تسبیح نماز کے حوالے سے، تو انشاءاللہ آج جب اہتمام ہوگا رات کو 27ویں شب کا، گھروں میں ہو، مساجد میں ہو، جہاں کہیں بھی دیکھنے اور سننے والے کریں گے، امید کرتے ہیں ہماری گفتگو سے آپ لوگ جو ہے وہ مستفیض ہوئے ہوں گے۔ آخر میں مفتی صاحب آپ پیغام آج کے دن کے اعتبار سے؟ جی بالکل، شب قدر کے حوالے سے کچھ نشانیاں ہیں، مختصر اس کو سمیٹ رہا ہوں، بہت مختصر سمیٹ رہا ہوں۔ سب سے اہم نشانی یہ ہے کہ شب قدر کے بعد صبح سورج جب طلوع ہوگا بغیر شعاؤں کے طلوع ہوگا، اور اس سے بڑھ کر جو اہم نشانی ہے وہ یہ ہے، اللہ نے قرآن میں فرمایا تنزل الملائکۃ والروح، اس رات فرشتے اترتے ہیں اور حضرت جبرائیل اترتے ہیں، اور اس کی اہم نشانی یہ ہے کہ حضرت جبرائیل ہر مسلمان سے مصافحہ کرتے ہیں، اور اس مصافحے کی علامت کیا ہے؟ آدمی عبادت کر رہا ہو، عبادت کرتے کرتے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، دل نرم ہو جائے، دل کے اندر خدا کا خوف آئے، تو اس کا مطلب یہ ہے اس وقت فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام اس سے مصافحہ کر رہے ہیں۔ تو ہمیں اس شب کو بیدار رہ کر جاگ کر گزارنی ہے، اور اس کے ساتھ اور یہ نہیں سمجھنا کہ 27ویں جاگ لی ہے تو 29 کو جاگنا نہیں، رمضان نام ہی راتوں کو جاگنے کا ہے، بالکل، اور یہ زندگی میں بدل آنے والے سانس کو غنیمت آنے والے سانس بعد میں ہے، اس سے پہلے جو سانس موجود ہے اسے غنیمت جاننا ہے۔ ہمارا علامہ فیض الرحمان، میں بھی آپ سے چاہوں گا کہ آپ آج کی شب کے حوالے سے جو پیغام اپنے ناظرین کو دینا چاہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی شب کا یہی پیغام دوں گا کہ جیسا ہمارا آج کا ایک ٹاپک دعا تھا، جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی رسول حضرت عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں جو بھی دعا مانگوں وہی قبول ہو جائے، اللہ اکبر، میری زبان سے جو نکلے رب وہی کرے۔ میرے آقا نے فرمایا اپنے لقمے پاک کر لو تیری ہر دعا قبول ہوگی، اللہ اکبر، کہ حرام چھوڑ دو، حلال کھاؤ، جو بھی مانگو گے رب تمہیں وہی عطا فرمائے گا۔ واہ واہ واہ، کیا کہیں، سبحان اللہ جی، بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا۔ ناظرین محترم، 27ویں شب کا یقیناً آغاز ہو چکا ہے، اور خدا را تمام دیکھنے اور سننے والوں سے گزارش ہے، ہم سب کی طرف سے، ہماری جانب سے بھی، آپ لوگ جتنے بھی پروگرام دیکھ رہے ہیں اس وقت افطار کے نشریات میں ہمارا حصہ ہیں، تمام دیکھنے والے سننے والے ملک پاکستان کے امن کے لیے، سلامتی کے لیے، محبت کے لیے، بھائی چارہ کے لیے، اتفاق کے لیے اور آپس میں محبتیں پھیلانے کے لیے خاص طور پر
آج رات آپ سب نے دعائیں کرنی ہیں اور ہم لوگوں کو بھی آپ نے اپنی خاص دعا میں یاد رکھنا ہے، اور انشاءاللہ جب ہماری دعا ہوگی صاحبزادہ وقاص علی خالد ہم بھی آپ لوگوں کو یاد رکھیں گے جی انشاءاللہ دعا فرمائیں گے تو ہم بھی آپ لوگوں کو یاد رکھیں گے۔ 27ویں شب کی بہت اسپیشل ٹرانسمیشن ہوگی آج رات کو 11:30 بجے انشاءاللہ 11:30 پہ جس کا آغاز ہوگا، اور آپ لوگوں سے انشاءاللہ ہماری 27ویں شب کے نشریات میں ملاقات ہوگی۔ آخر میں مفتی بہرام قادری صاحب کا، علامہ فیض الرحمان جماعتی صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور ہماری مہمان ثنا خان تھی 2، محترمہ آمنہ طاہر اور محوش صفدر آپ کا بھی بہت شکریہ ہے جی، بالکل پنڈی گیب سے آپ تشریف لائیں، آپ کا بہت شکریہ۔ آخر میں آمنہ طاہر ہی ایک کلام پیش کریں گی اور اسی کلام کے ساتھ ہم آپ لوگوں سے اجازت طلب کر لیں گے۔ آپ بسم اللہ کیجیے، مائک پکڑیں اور آغاز کریں۔ انشاءاللہ رات کو 27ویں شب میں آپ لوگوں سے ہماری ملاقات ہوگی۔ شہر مدینہ سنو، التجا خدا کے لیے کرم ہو مجھے پہ حبیب خدا، خدا کے لیے حضور ہن جائے امید اب تو کھل جائے، تمہارے در کا گدا تو بھیک مل جائے، بھر دو جھولی، بھر دو جھولی میری یا محمد، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، آقا لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، ہم بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نوازوں کا صدقہ عطا ہو، کچھ نوازوں کا صدقہ عطا ہو، دیاری زہرا کا صدقہ عطا ہو، چار یاروں کا صدقہ عطا ہو، میرے خواجہ کا صدقہ عطا ہو، میرے داتا کا صدقہ عطا ہو، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، آقا لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کہ تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا، اور کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا، بھر دو جھولی میری تاجدار مدینہ، بھر دو گھر میں نہ جاؤں گا خالی، آقا لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کہ تم زمانے کے مختار ہو یا نبی، بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، تم غریبوں کے ہم خوار ہو یا نبی، بھر دو جھولی میری تاجدار
लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। है मुखालिफ ज़माना किधर जाएं हम, हालत बेकसी किस को दिखलाएं हम तुम्हारे भिखारी हैं या मुस्तफा, हम तुम्हारे भिखारी हैं या मुस्तफा, किसके आगे भला हाथ फैलाए हम। भर दो झोली मेरी ताजदारे मदीना, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। आका लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। और हक से पाए वो शान करीमी, मरहबा दोनों आलम के वाली, मरहबा दोनों आलम के वाली। उसकी किस्मत का चमका सितारा, उसकी किस्मत का चमका सितारा, जिस पे नजरे करम तुमने डाली। आका जिस पे नजरे करम तुम